فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي أنت مثل الكعبة صلوات بلند آواز پڑھنا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ عزیزان محترموں معزز سامعین چند منٹ اواں جا رہے عبادت کندس التجائی آمدی جتری دیر گال ہے یہاں تے اواں بھی موسا گال ہے نا ان دا ماں ترجمہ تو کیا بنا کہ وتھی تے اے علی تو کعبے جی مثال مولا سلامت رکھے اماں جی زبانن جا گناہ معاف تھن جے کے ذکر علی ابن ابی طالب میں گالائیں سوال ذہن میں اٹھے تو تے علی اے کعبے جو مثال پان میں ٹھہے کیاں تو کعبے میں دیواروں ان علی میں دیواروں نہ ہیں توجہ ہے نا بابا کعبے کے چھتا علی و ڈیڑی کا شے نہیں کعبو ایک جائے تے ہوں دعا بھی جائے تے نظر نہیں دعا اگر تھکیا نہ ہو اور گرمی نتی لگے کعبو چھڑو مکے میں نظر ہی دعا علی مولا جلائے لشکر میں دشمن چالیہن حصن میں تقسیم تھیا دشمن بیان قیو عجیب نما منظر لٹھو سے اگر ہو پا پوچھے دسن ہونن کے علی پیو نظر اچھے اسا پیا دسن اسا کے سلوات پر ہک جڑا ہی کیڑی کعبے علی میں عقل جواب نہ تے کعبے دے لائے بھی کچھ قانون ہن اے علی دے لائے بھی کچھ قانون ہن کعبے جو قانون چاہے غور کرنا نام مولا تے جے کو بھی عبادت دے دوران کعبے کا منہ پھیرائیں دو انہ جی عبادت ختم تھی ویندی زندگی جے دوران علی کا منہ پھیرائیں دو شجرے جی طہارت ختم تھی ویندی واہ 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 سبحان اللہ نعرہ حیدری مولا سبحان اللہ الہی سجاگ تھی بدوتا انہ جو جگر میں ہو جے کہ پڑی پیا ونجن 15 میں صلوات پڑھنا محمد ہاں سمجھ میں آیا تو زمانو اکثریت سان علی جو مخالف چھو غور کدا نام مولا چھو تو علی کا عام شے نہ ہے جے کہ ہر کو منے علی کے فقط وہ منی دعا جے جو خون پاک سبحان اللہ واہ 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 نعرہ بی حدیثہ نبی جی یا علی انت مثل القرآن یا القرآن ما علی والعلی ما القرآن قرآن علی سا گڈا اے علی قرآن سا گڈا سا کی تشبیح تو جان بمنٹ اڈائی مساق پڑھن دو اور کو جیس تین خطیب نہیں دو تو بابر باپان پڑھن دو سلوار پڑھن دو محمد وآلہ یا رسول اللہ قرآن میں کاغذ ہیں علی جی جند میں کاغذ کونے توجہ ہے نا بابا قرآن میں اکر ہیں علی جی متاں کا شہ تحریر نہ تلا یہ ہے کہ جڑا کیئن نبی فرمائے کچھ شرط قرآن جی لائن کچھ شرط علی جی لائن ملک کیئن یا رسول اللہ کیئن فرمائے خدا قرآن میں فرمائے لا یمسہو الا المطہرون ظاہری پلیت قرآن جے قریب نہ ویندو اے رت جو پلیت علی جے قریب نہ نعرہ حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ گناہ معاف کرے جے کہ ذکر علی ابن ابی طالب نے بلند تھا صلوات پڑھنا محمد و آل محمد سبحان اللہ
ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਅਲੀ ਜਾਂ ਕਾਬੋ ਅਲੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇਨ ਜੇ ਲਾਇਨ ਜੋ ਜੇਕਾ ਸਜ਼ਾ ਕਾਬੇ ਜੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਜੇ ਲਾਇਆ ਉਹਾ ਹੀ ਸਜ਼ਾ ਅਲੀ ਜੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਜੇ ਲਾਇਆ ਇੱਕ ਸਲਾਵਾਤ ਪੜੋ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਰ ਅਰੇ ਤਰੱਕੀ ਲੋਕ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਏ کعبے کے دشمنن کے خدا پتھر ہنایا غور کندا نام مولا ابابلن کے ذریعے ایں ننڈڑے پکھن کے ذریعے وڈے قد والے حیواناں او عربن کے ذلیل کرائے خدا ثابت کیو اگر ماں ذلیل کرن تے اچاں تے 40 ان گندن والے کے 5 فٹن دے عالی دے ذریعے ذلیل صلوات پڑھنا زمانہ فخر کندو آئے ان کے فخر کرن گھرجے چوندو بات ایسا محمد جا سنتی آئے جن کے مخفف میں سنی چاہے بوا سنی ہو جے یا شیعہ ہو جے ذمےداری یہ ہوندی ہے تو محمد جو پیروکار ہو جائے کدے محمد جے قول تے عمل کرے کدے فعل تے عمل کرے غور کردا نام مولا کوئی قول دے مطابق سدی ہوندا کوئی فعل دے مطابق سنی ہوندا کہیں کہ قول ملندا فعل نہ ملندا کہیں کہ فعل ملندا قول نہ ملندا خوش نصیب قوم اج کا زمین تے بیٹھیا جیں کہ محمد ہکئی جائے تے پانجو قول بھی دینو فعل بھی دینو خم قدیر دے میدان تے فعل ای ودایا تے ہتھن کا وٹھی علی کے بلند کیو اے قول ودایا ملکن تو مولا ہو فہذا علی اللہ اے حیدری سبحان اللہ وری مینار آیا حیدری صلوات پڑھنا محمد وا بس چند جملہ ذکر میں صاحب عرض کیا ہوں جی آڈو جڑے زہرا جے بچے جا مہمان ہیں بچہ دوست ہیں عزیز مار جی ویا کربلا جے رن میں اکیلو رہ جی ویو نا تو مولا جی عادت ہوندی ہی جڑے بھی گھوڑے تے سوار تھن ہوندو اس تے چوں تو عباس گھوڑو آیا اجرکم علی اللہ جہاں ٹائم دے مولا جی آخری سواری کرنی ہی مولا جن کے انمال عباس موجود نہ ہوئے مولا پچھے تو موجو زلجناہ کا تھے اجرکم علی اللہ بینر قریب جی جوان دیوں بات چھوٹا پچھو مولا فرمائے انہیں جلا ہے جو ماں پان ہانے زلجناہ کے سجائے وری انہیں دے سوار تھی ونیا رونا رو عزرداری جدان جو لفظ ادا کرے رہے ہویا جی جو مولا چاہیو نا ذلجناہ وٹھی آئے تو حضرت رقیہ ذلجناہ جی وعدہ کھاں وٹھی وچی حضرت حسین وٹ بیارے تو ذلجناہ سجل ہو زہرا جی پٹ ذلجناہ نے نسن شروع کہو مجھا نسو ماں با لفظ ادا کرے ہیں عبادت مکمل کیا چھو دمو جو چاک سائن بھی تشریف کھنی آیا ہن ممبر تے یہ مولا جن ذلجناہ نے دسن تھا حضرت رقیہ پوچھے تھی با چھاکھا دسو مولا روئی کرے چھے تو ذلجناہ کے سجائیوں کہے اجرکم علاللہ بھیڑ چھے تھی با ماں سجائیم چھے یہ سجاوٹ جو طریقو تھا عباس جو ہو رقیہ توکھے کہے مدائیو چھے با عدرات جو عباس مکے سڑ کرے خیام جے کوئیں اٹھی روئی کرے چھے تو رقیہ دس زین ہی رکھبوا رقاب ہی رکھبوا لجام ہی رکھبوا ماں پچھا بھائی با مکے چھوٹو سے کرے آواز آئے امتہ ماں نہ ہو جان زہرا جے پٹ کے تکلیف انا للہ